बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालन और हरगिज ना, और हरगिज ना। तारजा, ये राजवा अगर देखे ना, रजा का लफज है। रजा का मतलब राजी होना। वलन तरजा, और हरगिज ना राजी होंगे। अन कल यहूदू, अन का मतलब आप, अन का मतलब से। ये सूरह फातिहा में पढ़ा था ना, या का तेरी ही, तुम्हारी ही। तो अन का आपसे, तुझसे। कौन? यहूदू वलन वलन नसारा, यहूदी और ना। वा का मतलब और, ला का मतलब ना, नसारा। तो ये गौर से तवज्जो करके देखते हैं। और वा का मतलब और, लन का मतलब हरगिज ना। तरजा राजी होंगे। अनकल यहूदू आप से, ये का किधर है? आप, ये का आप। अन का मतलब से। यहूदू यहूदी, वलन नसारा और ना ईसाई। कब तक नहीं होंगे ये आपसे राजी? अल्लाह ने बता दिया। हत्ता, यहां तक के। जैसे हम कहते हैं ना हत्ता के, तो इसका मतलब यहां तक के। तत्ता बी आ, ता का मतलब तुम या आप। ताबे, ये ताबे, ताबे आ, ताबे। तो हत्ता के आप ताबेदारी करने लग जाए। मिल्ला ताहुम, मिल्लत उनकी। यानी उस वक़्त तक ये यहूद नसारा आपसे राजी ना होंगे जब तक आप इनकी मिल्लत की, इनकी किताबों के ऊपर चलें। इनकी जो हिस्ट्री हैं, इनके जो झूठ मकर फरेब हैं, और जिन्होंने इन्होंने डायवर्शनें की हैं, सब उनको ना मान लेंगे, उतनी देर तक आपसे राजी नहीं होंगे। तो फिर कुल कह दीजिए, इन्ना बेशक, हुदल्लाही, हदायत अल्लाह ही की, हो वल हुदा, वो हदायत होती है। यानी जिसको अल्लाह तबारक व ताला हदायत अता कर दे, वो हदायत होती है। ये कौन है किसी को हदायत देने वाले? और कोई किसी को हदायत नहीं दे सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। क्यों? अल्लाह ने कुरान में कह दिया, कुल इन्ना, कह दीजिए बेशक हुदल्लाह, हदायत अल्लाह की, हो वल हदा, वल हुदा, वही हदायत होती है। फिर आगे वाला ए नित्तबाता, थोड़ा सा जुमला सख्त सा है, अल्फाजों को बड़े प्यार से चुनना पड़ेगा। वाला ए नित्तबाता, और जरूर अगर, वा का मतलब और, ला का मतलब जरूर, इनका मतलब अगर। तबाता आपने, ता आपने पैरवी की। अहवाअहुम, उनकी ख्वाहिशात की। ये जो चाह रहे हैं ना आपसे, ये जो मुतालबात कर रहे हैं ना, अगर आपने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, बाद अल्लाजी, बाद उसके जो, जा का आपके पास आ चुका है। जा का मतलब फिर वही सूरह फातिहा वाला, आपके पास आ चुका है। मिनल इल्म, इल्म से, यानी आपके इल्म में ये सारी बातें आ चुकी हैं। फिर क्या है? मा लाका, नहीं वास्ते आपके। ला का मतलब वास्ते, का मतलब आपके। फिर नहीं वास्ते आपके, मिनल्लाह, अल्लाह से। म्यों वली, यूं वाला नसीर, कोई भी दोस्ती, यानी भी कोई दोस्ती और ना मददगार। उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करने वालों की अल्लाह ना दोस्ती करता है और ना उनकी मदद करता है। ये तो ऑर्डर फरमा दिया अल्लाह ने, नहीं वास्ते आपके अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और ना मददगार। अगली आयत में, अल्लाह जीना आतई ना हो मुल किताबा। अल्लाह जीना, वो लोग, आतई दी, ना हमने, हो मुल उनको, किताबा किताब। यतलूना हु, या का मतलब वो, तलूना तिलावत करते हैं, वो उसकी, वो तिलावत करते हैं उसकी। हक का हक है, तिलावत ही, उसकी तिलावत का। यानी उसको इस तरह पढ़ते हैं, उसको समझते इस तरह हैं जिस तरह उसको समझने का हक है। खाली ये तिलावत का कोई सिस्टम नहीं होता, ये बैठ के शुरू हो जाओ। आज सुबह से मैंने 4 कुरान करीम खत्म कर लिए मुझे, लेकिन माजरत के साथ समझ काख नहीं लगी। ये जरा गौर कर ले, हक का तिलावत ही, जैसे हक है उसको पढ़ने का,
تو پڑھنے کا حق کیا ہے کہ جو منہ سے بولا جائے اس کی سمجھ لگے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، جو لکھا پایا جائے اس کا پتہ لگے کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ نہیں جرمن میں لیٹر آ گیا ہے اور آپ اس کو چومتے پھر رہے ہیں، میں اس کو چومتا پھر رہا ہوں، جی جرمن میں لیٹر آ گیا ہے، اس کے لیے دوڑ لگائیں گے نا، فوراً ٹرانسلیشن کروانے کے لیے ٹرانسلیٹر کے پاس جائیں گے۔ تو یہ اللہ نے فرما دیا وہ لوگ دی ہم نے ان کو کتاب، وہ پڑھتے ہیں، اس کو حق ہے اس کو پڑھنے کا، یعنی پڑھنے سے مراد یعنی اس کے اوپر پوری پوری پہرا دیتے ہیں، ان کی آیات کے اوپر پوری پوری عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اولئکا یہی ہیں، یؤمنون بہی وہ ایمان لانے، وہ ایمان لانے والے ساتھ اس کے، ومن یکفر بہی اور جس نے انکار کیا، کفر کیا، بہی ساتھ اس کے، فاولئک هم الخاسرون پھر فا کا مطلب پھر اولئک یہی ہیں، هم وہ خاسرون خسارہ پانے والے۔ یا بنی اسرائیل اذکروا، یا کا مطلب اے، بنی کا مطلب بیٹو، اسرائیل یعقوب علیہ السلام کو کہتے تھے، ان کا نام اسرائیل تھا۔ اے بیٹو اسرائیل کے، اس کو عام اب تو میں نے سمجھا دیا، پھر ہم ایسے ہی کہا کریں گے اے بنی اسرائیل، ٹھیک ہے جی۔ ذکر کرو نعمات یلتی، نعمتوں کا میری، تی کا مطلب میری، اللہ تی وہ جو، انعمتو انعام کی ہیں میں نے، سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا نا، انعمت علیہم انعام کیا تو نے اوپر جن کے، یہاں ایز اے نون اللہ خود بات کر رہا ہے کہ انعام کی میں نے، تو یہ آپ کو وہی آگے نا سبب من المثانی، بار بار دہرائی جانے والی آیتیں، تو جو آیتوں کے اندر الفاظ ہیں وہ بھی دہرائے جا رہے ہیں۔ اچھا جی، نعمتیں جو انعام کی میں نے، تو کا مطلب میں نے، علیکم اوپر تمہارے، وانی اور یہ کہ میں نے، اور اگر یہ زبر نیچے آ جاتی تو اس کو کہتے ہیں انی، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اور بے شک میں نے، اور یہ کہ میں نے، فضلتکم فضیلت دی تم کو، علی العالمین اوپر تمام جہانوں کے، یعنی جتنے لوگ تھے اس دور کے ان سب کے اوپر تم کو میں نے پرائرٹی دے دی۔ وَاتَّقُوا اور ڈرو، یوم اللہ اس دن سے کہ نہ تجزی نفس عن نفس، نہ جزا دی جائے گی کسی نفس کو کسی نفس سے، شیئا ولا کچھ بھی، ولا اور نہ، یقبلو قبول کی جائے گی، منہا اس سے، عدلوں کوئی بدل، یعنی نہ تو کوئی کسی شخص کو کسی کے اوپر کوئی پرائرٹی نہیں ہوگی، اور نہ کسی کے بدلے میں کسی دوسرے کو لیا جائے گا، ولا تنفعھا اور نہ نفع دے گی اس کو، شفاعتوں کوئی بھی سفارش، ولا ہم ینصرون اور نہ ہی وہ مدد دیے جائیں گے۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ، اچھا جی، یہ جو طلاق ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے آزمائش۔ وَإِذِ ابْتَلَىٰ اور جب آزمایا، ابراہیم علیہ السلام کو، یہ اگر زبر نہ ہوتی اس کی جگہ پیش ہوتی تو پھر کیا ہوتا، آزمایا ابراہیم علیہ السلام نے، تو اب ابراہیم ہے تو ابراہیم علیہ السلام کو، ربہ اس کے رب نے، بے کلمات ساتھ کلمات کے، فَآتَمَّہُنَّ یہ 1 2 3 زبریں ایک ساتھ میں آ گئی ہیں، تو ذرا غور طلب لفظ ہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر پورا کیا ان کو، کس نے، اس نے، یہ 3 زبریں اس نے، پھر پورا کیا اس نے ان کو، ہننا ان کو، کیا چیزوں کو، جو آزمائی گئی ابراہیم علیہ السلام کے اوپر جو آزمائش آئی انہوں نے ان کو پورا کیا۔ کالا کہا اس نے، یہ اللہ کے متعلق ہے، اللہ نے کہا انی بے شک میں، یعنی اس کے اندر کوئی شک نہ کرے، ہاں اس میں کوئی گنجائش نہیں کہ شاید میں آپ کی جگہ کسی اور کو لے آؤں، شاید یہ ووٹنگ ہوگی پھر آپ جیتیں گے، پھر پارلیمنٹ بنے گی، پھر سینٹ بنے گا، سارا کچھ ہوگا، نہیں نہیں، اللہ نے ختم کر دیا سارا ڈاؤٹ۔ کالا انی کہا اس نے بے شک میں، ڈیسائیڈ کر لیا، جاعلک
بنانے والا ہوں تجھ کو. کا آج دیکھ لیں کا لفظ شروع ہوا نا کل سے, تو ماشاءاللہ کتنا کاف کا استعمال آ رہا ہے. بے شک میں بنانے والا ہوں تجھ کو. لینا سے, لو جی لام سے لے بھی آ گیا استعمال, واسطے لوگوں کے. امامہ, امامہ کا مطلب پیشوا. پھر آگے پیارا سا جملہ ابراہیم علیہ السلام نے بولا, کالا کہا اس نے, وَمِن ذُرِّيَّتِي, اور میری اولاد سے بھی. یہ تھوڑی ریکویسٹ ڈال دی, ایک اپلیکیشن ڈال دی, میری اولاد کو بھی تو اللہ تعالیٰ اسی طرح تو پیشوا بنا دے. اللہ نے کہا کالا, کہا اس نے, یعنی اللہ نے کہا لا ینالو, نہیں پہنچتا, عہد الظالمین, میرا عہد ظالموں تک. یعنی جو قوم میں سے ظالم لوگ ہوں گے نا, یہ میرا ایگریمنٹ نہیں ہے کہ میں ان کو امام بناؤں, یہ میں ان کو نعمتوں میں نہیں رکھوں گا. کالا لا ینالو, کہا اس نے نہیں پہنچتا, عہد الظالمین, میرا عہد, عہدی میرا عہد, ظالموں کو. تو یہ